میرے نبی نے پوچھا اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ صحابہ نے کہا نماز، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا جہاد، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا روزہ، ہم نے کہا نہیں. صحابہ نے کہا حج، ہم نے کہا نہیں. کہ یا رسول اللہ پھر آپ بتائیں، فرمایا دین کا سب سے مضبوط عمل محبت ہے.